تھا یہاں پہ آپ کو پتا ہے عرب امارات میں کال نہیں ہوتی واٹس ایپ پہ میں کیسے کال کروں وی پی این میرے پاس وہ نہیں ہے اچھا ہاں جی ٹھیک ٹھاک ہو جی اللہ کا شکر آپ بتائیں ویسے ویسا ہوا تھا میں نے کہا یار پوچھ لوں میں نے جو آپ کو نصیحت کی تھی آپ ذرا تھوڑا سا اپنی چیزیں جو ہے نا کنٹرول کر تو کیا ہوا میں نے تو آپ کا کوئی نام ہی نہیں لیا نہ آپ کی کوئی بات کی نہیں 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 میری نہیں میں آپ کے حوالے سے یار آپ کے حوالے آپ کے آخری خاجہ والی خیر کوئی بات نہیں اس وقت خیر ہے لیکن میری بات سنیں آپ کو میری عادت کا پتہ جو مرضی میڈیا کر لے میرے منہ سے کسی کا نام تو نہیں نکلا میڈیا دیکھو میڈیا جو مرضی کرے مجھے دکھ ہوتا ہے کہ جب آپ کے حوالے سے جانا جن لوگ کمنٹس کرتے ہیں نا مجھے دکھ ہوتا ہے کہ جب آپ کے حوالے سے جانا جن لوگ کمنٹس کرتے ہیں نا آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ ایک عورت اگر یہ چلی جائے تو اس کے لیے اس کا فلافلا لفظ یوز کرو تو مرد اگر یہ کرے تو اس کے متعلق کوئی نہیں لیکن اس میں عورت کو بھی تھوڑا سا کنٹرول کرنا چاہیے نا چلو آپ چلو میں آتی ہوں انشاءاللہ پھر میں آپ سے کانٹیکٹ کرتی ہوں ملتے ہیں ٹھیک ہے چلو اللہ حافظ اسٹار حریم شاہ نے پھر ہلچل مچا دی نئے ویڈیو سکینڈل پر کہتی ہیں عمران خان کے بارے میں تو کوئی بیان نہیں دیا ان کے بارے میں کوئی منفی بات نہیں کی شیخ رشید کے بارے میں ویڈیو کسی دوست نے وائرل کی جس کی وفاقی وزیر سے ناراضی چل رہی دبئی میں نمائندہ نیو نیوز سعدی عباسی سے خصوصی گفتگو میں حریم شاہ نے کہا کہ سوشل میڈیا پر مقبولیت کا مقصد کسی کو بلیک میل کرنا نہیں ہے موجود ہیں ہم نے سوچا کہ یہ معمہ کیا ہے ہم انہی سے پوچھتے ہیں اور آپ سے بھی شیئر کرتے ہیں السلام علیکم حریم حریم قریب آ جائیں وعلیکم السلام یہ بتائیے کہ عمران خان کے حوالے سے جو آپ کی سٹیٹمنٹ ہے کیا وہ صحیح ہے کیا وہ آپ کے اکاؤنٹ سے آئی ہے وعلیکم السلام ایک تو میں بہت مختصر سی بات کروں گی یہ کہ جو جس اکاؤنٹ سے ٹویٹر پہ میرا کوئی اکاؤنٹ نہیں ہے جس سے یہ نیوز وغیرہ ساری ریلیز ہوئی ہیں یا بریک ہوئی ہیں ریلیز ہوئی ہیں جیسے بھی ہے وہ میرا اکاؤنٹ نہیں ہے اس سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے چاہے ٹانگوں کھلنی چاہیے چیز کھلنی چاہیے چاہے ہاتھوں سے کھولیں یا ٹانگوں سے کھولیں نہیں تو ٹانگوں کا بڑا ذکر کر رہی ہیں آج کل آپ لوگ اس کا کیا چکر بس وہ ٹانگ سے ایک دفعہ کبھی ٹانگ اٹھانے کا کبھی ٹانگ مارنے کا دیکھیں ٹانگ اٹھانا ٹانگ مارنا ٹانگ اب کوشچن یہ سو کہ ٹانگ کیوں اٹھائی ٹانگ ہمارے بدن کا حصہ ہے اور ٹانگوں سے ہم چلتے ہیں ٹانگیں جو ہیں یہ ایک کیا کہتے ہیں آپ استعمال ہونے والی چیز ہے استعمال کرتے ہیں ہاتھ استعمال کرتے ہیں کبھی ٹانگیں ماری بھی ہیں ماری کس طرح ایک دوسرے کو مارنا فائٹنگ ہاں وہی ہاں فائٹنگ میں میں نے اس کے بال ہاتھوں سے کسی کو لات ہم نہیں مارتے مطلب کسی کی طرف کیوں ٹانگ کسی کو کیوں مارے ہم دوسروں کو عزت دیتے ہیں اور ریسپیکٹ کرتے ہیں کبھی کسی کو ٹانگ نہیں مارے نہیں بالکل